خطاطی کے حوالے سے بے شمار کتابیں نیٹ پہ بے شمار مٹیریل مل رہا ہے آپ کو, لیکن اس کو میں نے کس طرح دیکھا ہے اور میں اس میں کتنا ڈیپ گیا ہوں اور یہ کتنا عظیم فن ہے, یا وہ الفاظ جو ہم لکھتے ہیں قرآن کے وہ کس مقام پہ ہیں اور انسان کہاں پہ ہے, اس سارے سیناریوں میں جب میں دیکھتا ہوں تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ اللہ کے ہاں بھی یہ بہت ہی کوئی عظیم فن ہے کہ اس نے سب سے پہلی وحی میں اس کا ذکر کیا ہے. اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, اور قلم جو ہے یہ ہمارا مین انسٹرومنٹ ہے جس سے ہم لکھتے ہیں. پھر آگے وہ کہتا ہے کہ علم الانسان ما لم یعلم, اور اس قلم کے ذریعے میں نے جو علم عطا کیا ہے اور انسان کو وہ بتایا ہے جو وہ نہیں جانتا تھا. تھوڑا سا آگے چلیں تو سورۃ القلم موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں, اور اس کے شروع میں فرما دیا نون والقلم, قسم ہے مجھے قلم کی, وما یسترون, جو سطریں لکھتی. اللہ نے فرمایا کہ جو پانی جو تمہیں سمندر میں نظر آ رہا ہے اس کو سی آئی میں کنورٹ کرو, یہ قرآن کے الفاظ ہیں یہ, اور یہ جو درخت آپ کو نظر آ رہے ہیں ان کی قلمیں بناؤ اور میرے بارے میں لکھنا شروع کرو, اور جب یہ سب ختم ہو جائے اتنا اور لے آؤ, اور جب وہ بھی ختم ہو جائے تو اتنا اور لاتے چلے جاؤ, یہ سب کچھ ختم ہوتا چلا جائے گا, جو میں ہوں وہ آپ اس کو ڈسکرائب نہیں کر سکو گے. حضرت علی کرم الوجہ خود بھی بڑے اچھے خطاط تھے, تو انہوں نے اس کے بارے میں ایک جملہ فرمایا ہے, آپ نے فرمایا اکرم اولادکم بالکتابت, اپنی اولاد کو سوسائٹی میں معزز بناؤ فن خطاطی کے ذریعے, فإن الکتابۃ من احم الامور, بے شک یہ فن خطاطی بہت بڑے کاموں میں سے ایک کام ہے, وہ اعظم السرور, اور اس میں بڑا نشہ ہے. یہ جو نشہ ہے یہ میں نے لیا بھی ہے, محسوس بھی کیا ہے اور اس کو انجوائے بھی کیا ہے. جو نشہ ہے, نشہ کیا ہے کہ جو ابلٹیز مجھے اللہ نے دی ہیں وہ ساری ابلٹیز کو جمع کر کے, جتنا علم اس نے دیا ہے اس کو جمع کر کے, تو میں اسی کا نام جب لکھ رہا ہوتا ہوں تو اگر وہ لکھنے کے دوران رات کو جب میں کام کر رہا ہوں تو اچانک میرے ذہن میں آ جائے کہ یہ جس کا نام میں لکھ رہا ہوں ہیز آلسو واشنگ می, تو اس سے بڑا نشہ آپ کہاں ڈھونڈیں گے کہ اللہ کا نام آپ لکھ رہے ہیں اور وہ آپ کو دیکھ بھی رہا ہے اور واش بھی کر رہا ہے. جو بہت بڑے کاموں میں سے ایک کام ہے کہ وین آئی نو کہ آل مائی ٹی چوز می ٹو رائٹ ہز ڈیوائن ورڈز, اس سے بڑا کام اور کیا ہو سکتا ہے. اٹ از جسٹ انفارچونیٹ ان دس کنٹری, یہ میرا ساتویں دہائی شروع ہو گئی ہے, سیونتھ ڈیکیڈ میں ہوں میں, اور میں سیونتھ ڈیکیڈ سے اس سوسائٹی سے لڑتا چلا جا رہا ہوں. یہاں پر ایک طبقہ ہے جو اس کو ایز این آرٹ نہیں لے رہا, وہ کہتے ہیں کہ یہ کرافٹ مینشپ ہے, اور یہ وہی طبقہ ہے جو سعد قائم کو کہتے تھے کہ یہ ہی از ناٹ آرٹسٹ, یہ اکیڈمک نہیں ہے. تو کسی نے چھیڑا اسے ایک دن, اور سعد قائم نے مجھے کال کی, مجھے کہنے لگا کہ فارغ ہو تو آ جاؤ ذرا, تو میں چلا گیا اس کے پاس شام کے ٹائم, تو اس نے مجھے کہا کہ یار صبح سے میں سوچ رہا تھا کہ یہ جو طبقہ ہمیں ٹیز کرتا ہے ہمیشہ, میں صبح سے سوچ رہا تھا کہ ان سے کیسے لڑا جائے, تو مجھے ایک چیز سمجھ آئی کہ ان کو کام سے مارو, کام اتنا کر دو کہ یہ منہ چھپاتے پھریں. میں نے اسے حق کیا, حق کرنے کے بعد میں نے اسے کس کیا, میں نے کہا, میں اسے مرشد کہتا تھا, میں نے کہا مرشد تو بھی کام کر, میں بھی کام کرتا ہوں, اور اس کے بعد میں بھی ساری دنیا گھوم گیا اور اس نے بھی جو کام کیا ہے وہ ہر طرف ساتھ کہیں نہیں ہوتا رہا. میں نے یہ خطاطی جو ہے یہ 1961 میں
सीखना शुरू की थी। तो 3 महीने के बाद मैं काम सीख गया था ये खतः नस्तालीक में, तो मुझे उस्ताद जी ने कहा कि आप काम कर सकते हैं, तो मैंने काम शुरू कर दिया। फिर मैं पहले किताबें वगैरह लिखते रहे क्योंकि उस वक्त तो कंप्यूटर था नहीं। बाद में फिर 1965 में मैंने नवाए वक्त ज्वाइन की, तो नवाए वक्त में मैं हेडलाइन लिखा करता था। और उसके बाद फिर टेलीविजन शुरू हो गया 1967 में इधर पिंडी में, तो मुझे वहां बुला लिया गया और मैं थ्रू आउट टेलीविजन से मुंसलिक रहा। टेलीविजन से मैंने प्रोग्राम शुरू किया, इट वॉज 92, और वो प्रोग्राम जो है वो तकरीबन 3 साल वीकली प्रोग्राम था, वो चल रहा था। तो 94 में इन्होंने अप्रॉप्टली उसको बंद कर दिया। इन्होंने बंद किया तो आई वॉज बैडली हर्ट, तो मैंने बड़ा डीपली सोच के मैंने गिव अप कर दिया कि मैंने ये काम नहीं करना। उस दौरान एन मेरी शिमल पाकिस्तान आई भी थी, तो वो उन्होंने पूछा कि क्या नया काम किया, तो मैंने कहा मैंने एन मेरी मैंने छोड़ दिया काम, ये बस। तो बड़ी गुस्से हुई उसने, बड़ी बातें की कि नहीं डोंट डू दिस, मैं इसको देखती हूँ, मैं तेरे मामलात को देखती हूँ। तो उसके बाद फिर नुमाइश वगैरह उन्होंने, एक फॉरन मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस हो रही थी, तो उसके बाद फिर मैं काम शुरू कर दिया दोबारा। इससे पहले भी ये एक दफा मैंने गिव अप किया था 1982 में। उस वक्त मुनु भाई मेरे बड़े अच्छे दोस्त थे, वो थे यावर याद थे, निसार मिर्जा थे, ये सारे कहने लगे नहीं छोड़ना नहीं, जो तूने किया हुआ है उसकी नुमाइश कर ले और उसके बाद तू बेशक छोड़ देना। तो मैंने जब नुमाइश की 1983 में तो वो क्लिक हो गई, उसके बाद मुझे जरूरत ही नहीं पड़ी और मैं काम ही करता चला गया। टीवी में जब मैं सिखाया करता था तो उस वक्त सारे पाकिस्तान से, आई कैन से कि आई हैव मिलियंस ऑफ स्टूडेंट्स, बिकॉज बच्चे जो स्कूल में जाते थे उस वक्त देखते थे। इसके अलावा मैं जाती तौर पे मेरे पास जो स्टूडेंट्स आते हैं या सीखते थे या सीख के काम कर रहे हैं फील्ड में है इस वक्त या आजकल जो आ रहे हैं, तो मैंने थ्रू आउट माई लाइफ मैंने कभी किसी से फीस वसूल नहीं की, फ्री सिखाता हूं। उसकी वजह है कि मैंने जिन उस्ताद जी से सीखा था उन्होंने मुझसे फीस नहीं ली थी, तो मैंने भी सारी उम्र फीस नहीं ली। और अभी भी बेशुमार बच्चियां बच्चे आते हैं और सीखते हैं चले जाते हैं। मेरा नाम अक्सादीन है और मैंने यूटी टेक्सला से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बैचलर्स किया है। पिछले कुछ वक्त से मैं ट्रेडिशनल इस्लामिक स्टडीज से लिंक्ड थी और मेरा उसमें काफी इंटरेस्ट डेवलप हो चुका था और मैं अपने तौर पर पढ़ रही थी। उस दौरान में मैंने डिफरेंट जो ब्रांचेज हैं ट्रेडिशनल इस्लामिक स्टडीज की उनको एक्सप्लोर किया, जिसमें थियोलॉजी है, फिलोसफी है, सूफीज्म है, एपिस्टेमोलॉजी है। इसी दौरान में मुझे इस्लामिक आर्ट्स के बारे में भी पढ़ने का मौका मिला और आई फाउंड आउट के कैलीग्राफी इज द सुप्रीम आर्ट। उसके बाद आर्किटेक्चर है और मजीद जो आर्ट्स हमारे ट्रेडिशन में हम देखते हैं। आई वॉज इंस्पायर्ड बाय कैलीग्राफी एंड आई वॉन्टेड टू लर्न इट और मैंने ट्रेडिशनल मेथड से जो उस्ताद सिखाने वाले हैं उनको ढूंढना शुरू किया एंड दैट्स व्हेन आई फाउंड उस्ताद रशीद भट्ट। मैंने उस्ताद रशीद भट्ट को ना सिर्फ एक कैलीग्राफी मास्टर के तौर पर पाया बल्कि ही इज ऑल्सो अ मेंटोर एंड अ स्पिरिचुअल गाइड और आप उनसे इस्लामिक जो ट्रेडिशनल स्टडीज हैं उनसे रिलेटेड कुछ भी सवाल पूछ सकते हैं, जिसमें आप स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड डिस्कशंस कर सकते हैं उनके साथ और सूफीज्म के ऊपर, इवन द वर्क्स ऑफ रूमी एंड सादी वी डिस्कस अलॉट। देयर इज एन एंशियंट अरबिक प्रोवर्ब, प्योरिटी ऑफ राइटिंग इज प्योरिटी ऑफ द सोल, कि कैलीग्राफी सिर्फ एक आर्ट फॉर्म नहीं है बल्कि एक ऐसा टूल है जो कि आपको अल्लाह ताला से कनेक्ट करता है। मैंने इस आर्ट के जरिए अपने आप को भी एक्सप्लोर करने की बहुत कोशिश की और ये एक ऐसा सफर है जो कि जारी रहेगा। इस फन में मुझे सोसाइटी में
پوری دنیا میں بڑی عزت دی ہے, بہت مقام دیا ہے, لوگ بہت عزت کرتے ہیں, یہ پاکستانی ساری دنیا میں کہیں بھی آپ نام لے لیں جا کے. میرا تو اب میں اس پوزیشن میں ہوں کہ اب میں نے اس فن کو کیا دیا ہے. ایک تو وہ جو میں کام کیا ہے وہ تو چلے ٹھیک ہے, وہ تو کام ہے, لیکن اس کے علاوہ میں نے اس کو پھیلایا کتنا ہے, میں نے مطلب کیوں نہیں لوگوں کو اس طرف لا سکا. تو میں ہر وقت کوشش کرتا ہوں اور میں آتے ہیں اور ایمانداری سے بڑی دیانتداری سے میں جتنا کسی کو نالج ٹرانسفر کر سکتا ہوں آئی ایم ڈوئنگ دیٹ. پرانے اساتذہ تھے وہ گولڈ کا استعمال کرتے تھے, لیکن وہ گولڈ جو استعمال کرتے تھے اس ٹیکنیک میں لیٹر کا جو کریکٹر ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا تھا. تو میں نے سوچنا شروع کیا کہ یہ اگر ڈائریکٹ قلم سے لکھا جائے تو اس میں جو حرف کا یا لفظ کا جو کریکٹر ہے وہ ڈسٹرب نہیں ہوگا. وہ میں نے ایکسپیریمنٹ کی, وہ میں نے ہفتے ڈیڑھ ہفتے میں وہ میں نے پکڑ لیا اور اس کے بعد میں نے گولڈ سے کام شروع کیا. پھر یہاں پہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا گولڈ کیسے یوز کرنا ہے, پھر یہاں پہ میں نے بتایا لوگوں کو کہ لاہور میں میں نے ورک شاپ لی. اس کے بعد پھر میں نے تذہیب شروع کی, یہ الیومنیشن ہے, یہ پاکستان میں نہیں ہو رہی تھی پاکستان بننے سے پہلے یا پاکستان بننے کے بعد بھی بہت لمیٹڈ تھی اور اس دور میں تو کوئی نہیں کر رہا تھا. تو میں نے یہ شروع کی ارلی نائنٹیز میں, تو وہ پھر اب سارے اللہ کے فضل و کرم سے سارے ملک میں وہ تذہیب کا کام جو ہے وہ کر رہے ہیں. 1986-87 میں میں لندن میں تھا, میں مکہ گیٹ کے لیے کام کر رہا تھا, پھر یہ پاکستان سینٹ کے میورل کے لیے انہوں نے مجھے وہاں سے بلوایا, یہاں گل جی اور میں کمپٹیشن میں تھے تو میرا ڈیزائن جو ہے اپروو ہوا. اسی دوران میں نے آغا خان میڈیکل کالج اینڈ ہاسپٹل جو نیا بنا ہے ان کا, تو ان کے ساتھ میں نے کام کیا سارا. اسی دوران دادا صاحب کی مسجد نئی شروع ہو گئی تھی, تو ضیاء الحق صاحب کا پیریڈ تھا, تو انہوں نے کہا کہ اس میں خط کوفق ہونی چاہیے, تو اس میں میں اس وقت آلموسٹ میں کافی اس میں کام کر چکا تھا کوفق میں, تو وہ پھر سارا کام مسجد کا میں نے کیا. In 1988 میں پھر مجھے انہوں نے پرائڈ آف پرفارمنس دیا. وہ جو میڈل انہوں نے مجھے دیا تھا وہ اس باکس میں پڑا پڑا کالا ہو گیا, اور وہ یہ میڈل وہ فارنرز کو بھی دیتے ہیں. اب فارنر جن کو میرے ساتھ یا مجھ سے پہلے جن کو ملا ہے وہ بھی جب ڈبے کو کھولیں گے تو اندر سے وہ کالا ہوا ہوا ہوگا, تو وہ سوچیں گے یار یہ کیا قوم ہے یار, یہ کیا چیز کرتے ہیں یار, بولے یہ اتنا میڈل جو ہے وہ اس کو گولڈ کا نہیں بنا سکتے. ایک بندے کی عمر پوری کی محنت جو ہے اس کو دو تولے سونا نہیں آپ دے سکتے. ابھی میرے پچھلے دنوں میرے شاگرد مجھے لے کے آ کے دیا, اس نے انک اسپیشل چائنیز چائنا سے دی بیسٹ انک اویلیبل جو وہاں پر تھی وہ مجھے اس نے گفٹ کی بلا کے دیا. میں نے اس کی پیکنگ دیکھی ہے, میں 70 سال ہو چلے ہیں, میں مطلب 65-64 سال ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے. انک کو اتنی عزت اور تکریم سے وہ انہوں نے اس کو پیک کیا ہے کہ میں دیکھ کے تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ یار جب میں میڈل کو دیکھتا ہوں, جب اس کو دیکھتا ہوں کہ قوم کیا کر رہی ہے اور ہجوم کیا کر رہا ہے. جب آپ دیکھیں کہ آپ اللہ کا نام لکھ رہے ہیں یا قرآن کی کوئی ایسی آیت لکھ رہے ہیں یا آپ اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کچھ لکھ رہے ہیں, تو یہ سلیکشن آف ٹیکسٹ کرتے ہی آپ کو ایک فیلنگ ہونی شروع ہو جاتی ہے. اور جب میں مثلا نام لکھ رہا ہوں اللہ کا اور
پورے نماز سے سے کہ رات کو میں دو بجے کہیں بیٹھا میں کام کر رہا ہوں اور اچانک مجھے ذہن میں آ جائے کہ یار یہ میں جس کا نام لکھ رہا ہوں وہ مجھے دیکھ رہا ہے مجھے واچ کر رہا ہے یا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھ رہا ہوں تو وہ بھی مجھے واچ کر رہے ہیں کہ وہ فیلنگ آتی ہے کہ یار یہ اللہ جی مجھے دیکھ رہے ہیں اور میں اس کا نام لکھ رہا ہوں اس سے بڑی سعادت اور خوشی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے یہ ڈفرینٹ ایکسپیرینسز ہوئے ہیں مجھے اللہ نے دیے ہیں آئی ریئلی ایٹ دس آئی ایم ناؤ 80 اور الحمد للہ آئی ایم ورکنگ آئی ایم شو یو مائی لیٹسٹ ورک یو نو ٹھیک ہے اور کوئی مجھے پرابلم نہیں ہے اس وقت بھی اللہ کے فضل و کرم سے اور مجھے ایسے فیلنگ ہے کہ جو لاسٹ ڈے میرا ہوگا اس دنیا میں اس دن بھی کچھ نہ کچھ لکھ ہی رہا ہوں گا